میں ڈاکٹر ذاکر خان ذاکر صاحب سے گزارش کر رہا ہوں کہ آپ مائک پر تشریف لائیں. اے دیکھنے والو، مجھے ہنس ہنس کے نہ دیکھو، تم کو بھی محبت کہیں مصا نہ بنا دے. ڈاکٹر ذاکر خان ذاکر صاحب مائک پر تشریف لائیں. بغیر کسی تمہید کے ایک مطلع اور ایک شعر، کیا بتائیں غم فرقت میں کہاں سے گزرے، کیا بتائیں غم فرقت میں کہاں سے گزرے، موسم گل سے جو نکلے تو خزاں سے گزرے. واہ واہ واہ. کیا بتائیں غم فرقت میں کہاں سے گزرے، موسم گل سے جو نکلے تو خزاں سے گزرے، اور دل سے، آنکھوں سے، مکینوں سے، مکاں سے گزرے. واہ واہ. دل سے، آنکھوں سے، مکینوں سے، مکاں سے گزرے، درد پھر درد ہے جب چاہے جہاں سے گزرے. واہ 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 واہ. زندہ باد زندہ باد. غم فرقت میں کہاں سے گزرے، موسم گل سے جو نکلے تو خزاں سے گزرے، اور دل سے، آنکھوں سے، مکینوں سے، مکاں سے گزرے، درد پھر درد ہے جب چاہے جہاں سے گزرے. اور ایک مطلب اور دو تین شعر کہ بانٹ کر خوشیاں ہر ایک بار ہی غم لیتا، کہ بانٹ کر خوشیاں ہر ایک بار ہی غم لیتا ہے، تیرا دیوانہ کہاں رکتا ہے دم لیتا ہے. کہ بانٹ کر خوشیاں ہر ایک بار ہی غم لیتا ہے، تیرا دیوانہ کہاں رکتا ہے دم لیتا ہے. اور روب خان صاحب یہ شعر بطور خاص کے سوچ صحرا میں بھٹکتی ہے بغولوں کی طرح، کہ سوچ صحرا میں بھٹکتی ہے بغولوں کی طرح، تب کہیں جا کے کوئی شیر جنم لیتا ہے. واہ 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 واہ. بہت خوب. واہ. بانٹ کر خوشیاں ہر ایک بار ہی غم لیتا ہے، تیرا دیوانہ کہاں رکتا ہے دم لیتا ہے، اور سوچ صحرا میں بھٹکتی ہے بغولوں کی طرح، تب کہیں جا کے کوئی شیر جنم لیتا ہے. اور میرے قاتل کا یہ انداز مسیحائی ہے، میرے قاتل کا یہ انداز مسیحائی ہے، جان لیتا ہے تو بادیدے نم لیتا ہے. کہ میرے قاتل کا یہ انداز مسیحائی ہے، جان لیتا ہے تو بادیدے نم لیتا ہے. اور ایک مطلب اور دو تین شعر کہ سبھی کو خواہش تسخیر شوق حکمرانی، کہ سبھی کو خواہش تسخیر شوق حکمرانی ہے، ہمیں لگتا ہے اپنا دل نہیں ایک راجدھانی ہے. کہ سبھی کو خواہش تسخیر شوق حکمرانی ہے، ہمیں لگتا ہے اپنا دل نہیں ایک راجدھانی ہے. اور شکست و ریخت کا منظر میری آنکھوں میں رہنے دو، شکست و ریخت کا منظر میری آنکھوں میں رہنے دو، مجھے اپنے ہی خوابوں کی ابھی قیمت چکانی. واہ واہ. کہ شکست و ریخت کا منظر میری آنکھوں میں رہنے دو، مجھے اپنے ہی خوابوں کی ابھی قیمت چکانی ہے. اور تعلق ٹوٹ جانے سے محبت مر نہیں جاتی، کہ تعلق ٹوٹ جانے سے محبت مر نہیں جاتی، یہ وہ دریا ہے جس میں بس روانی ہی روانی. واہ واہ واہ. کہ تعلق ٹوٹ جانے سے محبت مر نہیں جاتی، یہ وہ دریا ہے جس میں بس روانی ہی روانی ہے. اور ایک مطلب اور دو تین شعر کہ خاک صحراؤں کی پلکوں پہ سجا لی ہم نے، کہ خاک صحراؤں کی پلکوں پہ سجا لی ہم نے، زندگی جیسے ملی ہنس کے نبھا لی ہم نے. کہ خاک صحراؤں کی پلکوں پہ سجا لی ہم نے، زندگی جیسی ملی ہنس کے نبھا لی ہم نے. اور شہر در شہر پھرے دشت و دمن میں بھٹکے، شہر در شہر پھرے دشت و دمن میں بھٹکے، مسند قیس دل و جان سے سنبھالی ہم نے. واہ واہ. کہ شہر در شہر پھرے
دشت دمن میں بھٹکے، مسند قیس دلوں جان سے سنبھالی ہم نے، اور ہم بھی اشکوں کی تجارت کا ہنر رکھتے ہیں۔ واہ کیا بات، کہ ہم بھی اشکوں کی تجارت کا ہنر رکھتے ہیں۔ اشک ارزاں تھے بہت، شرح بڑھا لی ہم نے، کہ اشک ارزاں تھے بہت، شرح بڑھا لی ہم نے، اور ہم سے پوچھا تھا کسی نے کہ محبت کیا ہے۔ ناظم مشاعرہ کی نظر، کہ ہم سے پوچھا تھا کسی نے کہ محبت کیا ہے، بے خودی میں تیری تصویر بنا لی ہم نے۔ کہ ہم سے پوچھا تھا کسی نے کہ محبت کیا ہے، بے خودی میں تیری تصویر بنا لی ہم نے۔ اور ایک غزل کے دو تین شعر، کہ عروج اس کے لیے تھا، زوال میرے لیے۔ کہ عروج اس کے لیے تھا، زوال میرے لیے، نظر نظر میں رہا ایک سوال میرے لیے۔ اور حقیقتیں سبھی منسوب ان کے ناموں سے، کہ حقیقتیں سبھی منسوب ان کے ناموں سے، سراب خواب تصور خیال میرے لیے۔ کہ عروج اس کے لیے تھا، زوال میرے لیے، نظر نظر میں رہا ایک سوال میرے لیے۔ اور حقیقتیں سبھی منسوب ان کے ناموں سے، سراب خواب تصور خیال میرے لیے۔ اور میں ایک پرندہ ہوں مصروف رزق کی خاطر، میں ایک پرندہ ہوں مصروف رزق کی خاطر، ادھر ہیں اہل نشیمن نڈھال میرے لیے۔ کہ میں ایک پرندہ ہوں مصروف رزق کی خاطر، ادھر ہیں اہل نشیمن نڈھال میرے لیے۔ اور دیارِ غیر میں شام و سحر عذیت ہے، دیارِ غیر میں شام و سحر عذیت ہے، دیارِ دل میں ٹھہرنا محال میرے لیے۔ کہ دیارِ غیر میں شام و سحر عذیت ہے، دیارِ دل میں ٹھہرنا محال میرے لیے۔ اور میں اپنے حصے کی فرقت کے بعد آؤں گا، میں اپنے حصے کی فرقت کے بعد آؤں گا، ذرا سلیقے سے خود کو سنبھال میرے لیے۔ اور آخر میں، سب نے نوجوانوں کی نظر کچھ نہ کچھ کیا تھا، دو چار شعر نوجوانوں کی نظر، کہ جب بھی ملتا تھا میرے ساتھ جیا کرتا تھا، جب بھی ملتا تھا میرے ساتھ جیا کرتا تھا، وہی ایک شخص میری جان ہوا کرتا تھا، اور لمس شانوں پہ لبوں کے یہ کہا کرتے ہیں، لمس شانوں پہ لبوں کے یہ کہا کرتے ہیں، سر کہاں ہے جو یہاں روز جھکا کرتا تھا۔ کہ لمس شانوں پہ لبوں کے یہ کہا کرتے ہیں، سر کہاں ہے جو یہاں روز جھکا کرتا تھا، اور چاند کی طرح محبت کا سفر تھا میرا، چاند کی طرح محبت کا سفر تھا میرا، پہلوے دل میں جو گھٹتا تھا بڑا کرتا تھا۔ کہ لمس شانوں پہ لبوں کے یہ کہا کرتے ہیں، سر کہاں ہے جو یہاں روز جھکا کرتا تھا، اور چاند کی طرح محبت کا سفر تھا میرا، پہلوے دل میں جو گھٹتا تھا بڑا کرتا تھا۔ آخر میں دو شعر، کے دل کے بجھتے ہوئے زخموں کو ہوا دیتا ہے، دل کے بجھتے ہوئے زخموں کو ہوا دیتا ہے، روز آتا ہے کوئی خواب نیا دیتا ہے۔ کہ روز آتا ہے کوئی خواب نیا دیتا ہے، اور اس کا انداز مسیحائی، قاسم امام سر، کہ اس کا انداز مسیحائی نرالا سب سے، چاراگر ہوش میں آنے پہ دوا دیتا ہے، کہ اس کا انداز مسیحائی نرالا سب سے، چاراگر ہوش میں آنے پہ دوا دیتا ہے۔ اور دستکیں دیتا ہے پہم درے دل پر کوئی، ایک سایہ مجھے نیندوں سے جگا دیتا ہے۔ شکریہ، بہت ہی اچھے لب و لہجے میں، بہت ہی اچھے اشعار ڈاکٹر ذاکر خان ذاکر پیش کر رہے تھے۔